تیسری لڑکی نے کہا تن سے چرخا دیا جلائے، کھیر پکائی جتن سے چرخا دیا جلائے، آیا کتا کھا گیا، آیا کتا کھا گیا، بیٹھ کے ڈھول بجا لا پانی پلا۔ ہندی اردو ہے الگ، میں کیسے لوں مان، ایک بھارت کی آتما، ایک ہے دیش کی شان، ایک ہے دیش کی شان، دو انگ ایک جان ہے، دونوں کی ایک جان، دونوں مل کر چل پڑے، ہر مشکل آسان، ہر مشکل آسان۔ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں پیر رکھنا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا، سارے جہاں سے اچھا، کھنوا سے لال بھیلن چلیا والا بکیا، مشکل سے آئل اپنے آپی ازدیا، کھنوا کے دھار سے، کھنوا کے دھار سے رنگل ہندوستان ہو، آزادی نہیں جائے میری، ہندو مسلمان اور سکھ عیسائی، کندھے سے کندھا آپن لہن ملائی، انقلاب کے نعرہ لاگل، انقلاب کے نعرہ لاگل، گونجل آسمان ہو، آزادی نہیں جائے میری۔ سبحان اللہ۔ پیغام ختم ہو گیا، عورتوں کے حوالے سے آ رہا، سننے کے لیے آپ لوگ تیار ہیں؟ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ لباس کی کمی عجیب لگتی ہے مجھے، امیر باپ کی بیٹی غریب لگتی ہے، جس سے آنچل بھی نہیں سر کا سنبھالا جاتا، اس سے کیا خاک تیرے گھر کی حفاظت ہوگی، کیا گزری ایک پردہ کے مخالف رو رو کے پولیس سے کہتے تھے، کیا گزری ایک پردہ کے مخالف رو رو کے پولیس سے کہتے تھے، کیا گزری ایک پردہ کے مخالف رو رو کے پولیس سے کہتے تھے، عورت بھی گئی زیور بھی گیا، دولت بھی گئی عزت بھی گئی، عورت بھی گئی زیور بھی گیا، دولت بھی گئی عزت بھی گئی، کہاں گئی وہ سیتا میاں اور کہاں ہے اب مریم، بھارت ورش میں جن کے چریتر پہ گرو کیا کرتے ہیں ہم، جو اپنی اتہاس بھلا دے، آگ لگے اس فیشن میں، آگ لگے اس فیشن میں، ہندوستان کا چہرہ دیکھو سچائی کے درپن میں، ہندوستان کا چہرہ دیکھو سچائی کے درپن میں، امن کی دیوی تڑپ رہی ہے گاندھی جی کے آنگن میں، گاندھی جی کے آنگن میں۔ ڈیجے کا ڈانس چلا کہ قسمت میں ہماری کیا لکھا ہوگا، ایک جوان کھڑا ہوا، تمہیں تو مرنے کے بعد خدا بتائے گا کہ کیا لکھا ہوا، ہم ابھی بتا دیں۔ مصرع پڑھو، تمہارے مصرع کا جواب، خدا جانے کہ قسمت میں ہماری کیا لکھا ہوگا۔ اس لڑکے نے کہا گلے میں تو لعنت کا، سواری کو گدھا ہوگا، گلے میں تو لعنت کا، سواری کو گدھا ہوگا۔ لڑکی ڈی جے پر ڈانس کر رہی اور ایک آدمی بیچ سے بولا واہ رے لڑکی کیا ڈانس کیا، بغل کا ایک آدمی بولا کہ وہ لڑکی نہیں ہے لڑکا ہے، یہ بولتا سوری میڈم،
बोला मैं मैडम नहीं हूँ, मैं उसी लड़के का बाप। किसने लड़े किसने मर्दों को घटाया और जनाना कर दिया, किसने लड़की को बढ़ाया और लड़का कर दिया। मर्द का सब रोब और दबदबा जाता रहा, मर्द का सब रोब और दबदबा जाता रहा, मर्द का सब रोब और दबदबा जाता रहा। किस कदर फैशन में उनका हाल पतला कर दिया, इस कदर फैशन में इनका हाल पतला कर दिया। औरतों की तालीम के हवाले से, तालीम औरतों को भी देनी जरूर है, देनी जरूर है। लड़की जो बेपढ़ी हो तो वो बेशोर है, बेशोर है। उसने मुआशरत में सरासर फुतूर है और इसमें वालिदैन का बेशक कसूर है, बेशक कसूर है। मियां बीवी के हवाले से सुनने के लिए तैयार है? हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। सबका पहले होगा निकाह बाद में करेगा, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। पूरे हो जाइएगा, कोई बेटी नहीं देगा। ध्यान से सुनिए। गाना सुना है वो हुआ करता है, अब बेपर्दा परिंदा ये उड़ा करता है। गालियां कोई दुआ कोई दिया करता है, अपना हर शख्स का किरदार हुआ करता है। अपने घर में भी दुखों से नहीं रह पाता मैं, अपने घर में भी सुखों से नहीं रह पाता मैं। रोज घर में मेरे तूफान उठा करता है, रोज घर में मेरे तूफान उठा करता है। माँ बाप के हवाले से आखिरी पैगाम, इसके बाद सहमत तमाम। सुनने के लिए तैयार है? हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। शादी से पहले माँ बाप को खर्चा देंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। ये काम बिल्कुल आसान है। शादी के बाद दे करके देखिए तो बर्थडे की हवा लगती है, दूल्हा बदल जाता है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। शादी से पहले कमा करके खिलाना वो आसान काम है, असल काम तो शादी के बाद है। रखने के लिए जा रहा हूँ, ध्यान से इसको सुनिएगा। बेटे का रात में इंतकाल हुआ, सुबह को उसके चेहरे में चोट लग रही है, चेहरे को चाट रही। राज क्या है? माँ बाप को उसने बुढ़ापे में बेसहारा छोड़ दिया और मरने के वक्त में खुदा ने उसको ये सजा दी है। रात में इंतकाल किया, ताजा लाश है, पर दिन में चूंटी उस पर मुसल्लत है, चेहरे को चाट। 8 मिनट का बसर। इस मस्जिद में ऐलान हो रहा है, दुआ करो रूह परवाज कर जाए। उस मस्जिद में ऐलान हो रहा है, दुआ करो रूह परवाज हो जाए। रूह बोलो बोलो सल्ले अला बोलो। एक दिन नबी ने हल्का असहाब में ये लफ्ज दोहराए 3 बार के बाद उसकी कट गई। असहाब पूछते हैं वो बदबख्त कौन है, तौकीर जिसकी आपकी नजरों में घट गई। इरशाद यूं हुआ कि वो औलाद ना खलफ, घर जिसके जन्नत आके और पलट गई। माँ बाप का बुढ़ापे में जिसको न हो ख्याल, उस नौसैन औलाद की किस्मत पलट गई। मुस्तफा मुस्तफा बोलो बोलो सल्ले अला बोलो। हर चीज तो मिल जाएगी बाजार में, लेकिन बाजार में लेकिन माँ बाप से बढ़कर कोई दौलत न मिलेगी। आंचल जो उठा करके दुआ माँ तेरी कर दे, माँ तेरी कर दे। दुनिया हो या
تین کام کے لیے وعدہ کیجیے ایسا کامیاب ہو جائے انشاءاللہ تین کام کو آپ چھوڑیے اور ضمانت دیتا ہوں کہ آپ کو مصیبت چھوڑ دے ہاتھ اٹھائیے اللہ کرے انشاءاللہ انشاءاللہ مظلوم کی خدمت کریں انشاءاللہ انشاءاللہ تین وجہ سے مصیبت آتی ہے آپ جب تک نہیں چھوڑیں گے مصیبت آپ کو نہیں چھوڑے گی حرام کمائیں گے مصیبت آئے بے شک گناہ کریں گے مصیبت آئے بے شک غلط ماحول میں رہیں گے الٹے سیدھے ماحول میں رہیں گے مصیبت بے شک تینوں کو آپ چھوڑیے میں گارنٹی لیتا ہوں مسند رسول پر بیٹھ کر کے تجربہ کر لیجیے آپ کو مصیبت چھوڑ دے گی ہاتھ اٹھائیے گناہ نہیں کریں گے انشاءاللہ انشاءاللہ غلط ماحول میں نہیں رہیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ غلط نہیں کمائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ بیٹا کی شادی فری میں نہیں ہوگی ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ کتابوں سے نوازوں سے نظر سے پیدا دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا نہیں سیکھا انہوں نے دین رکھ کر شیخ کے گھر میں پہلے کالج کے چکر میں مرے صاحب کے دفتر میں ٹھیکے کے چکر میں تو روٹی بھی گئی بڑی شے کتاب میں تھے تو چھوٹی بھی گئی نمانی بات وائس کی پھر مدرون کے چکر میں تو لنگوٹی بھی گئی واخر دعوانا الحمدللہ